अल्लाह मैं कहां, दर खैरुल बशर कहां, ले आई आज मुझको मेरी चश्मे तर कहां, ले आई आज मुझको अल्लाह मैं अपनी खबर कहां।
پاس اب اپنی خبر کہاں، اللہ میں کہاں، کھوئے ہوئے سے پھرتے ہیں ہم جلوہ گاہ میں، کھوئے ہوئے سے پھرتے ہیں ہم جلوہ گاہ میں، ان کی خبر کے بعد اب اپنی خبر کہاں، اب اپنی خبر کہاں، واللہ میں کہاں، یوسف انہوں نے سن لیا ورنہ حقیقتاً، یوسف انہوں نے سن لیا ورنہ حقیقتاً، زباں میں اصل کہاں، میری دعا میں میری زباں میں اصل کہاں، واللہ میں کہاں، در خیر البشر کہاں، لے آئی آج مجھ کو میری چشم تر کہاں، واللہ میں کہاں۔